हेलो दोस्तों, कल 29 सितंबर 2025 थी और पूरे पाकिस्तानी ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर में पहिया जाम हड़ताल थी। मुतालबात बड़े सिंपल हैं। एक तो मुतालबा ये है कि जो महाजरीन की 12 सीटें हैं जम्मू आज़ाद कश्मीर असम्बली में, उन 12 सीटों को ख़त्म किया जाए और उनको वापस जो है वो POJK के जो अंदर लोग रहते हैं उनमें तकसीम किया जाए, यानी उनके लिए उनको ओपन इलेक्शन में रखा जाए। क्योंकि ये एतराज़ किया जाता है कि ये जो 12 नशिस्तें हैं इनको पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट मैनिपुलेट करती है और फिर ये जब आते हैं असम्बली के अंदर तो ये जब वोटिंग का टाइम आता है तो ये सब पाकिस्तान के हक़ में वोट डालते हैं। ये POJK के जो असल मसाइल हैं उनके हवाले से बिल्कुल लातल्लुक़ हैं और दूसरे शहरों में रहते हैं, पाकिस्तान के दूसरे शहरों में रहते हैं। तो ये सीटें ख़त्म की जाएँ। दूसरा मुतालबा जो मेन है वो ये है कि जो प्राइम मिनिस्टर है, जो जजेस हैं, जस्टिस हैं, जो IG हैं, जो बड़े बड़े ये ब्यूरोक्रेट्स हैं, इनकी जो तनख्वाहें हैं और मराआत हैं यानी प्रिविलेजेस एंड पर्क्स, इनको ख़त्म किया जाए। जो करोड़ों रुपए महीने जिसका बिल बनता है उसमें इनका पेट्रोल का, डीजल का, गाड़ियों का ख़र्चा है। फिर इसके अलावा जो पेंशनें हैं, बहुत बड़ी बड़ी पेंशनें जो इनको मिलती हैं, और प्राइम मिनिस्टर जब नहीं होता यानी रिटायर हो जाता है या वो किक आउट हो जाता है तो उसको पूरा स्टाफ दिया जाता है जैसे प्राइम मिनिस्टर के ज़माने में होता है, वही स्टाफ, उसका ख़र्चा है सारा कुछ। और जो असम्बली के जो रुकन होते हैं जब वो नहीं रहते तो उनको भी पेंशनें जो है वो मिलती रहती हैं भारी भारी, जिसकी वजह से ये कहा जाता है कि जी सो कॉल्ड आज़ाद कश्मीर का जो बजट है उसके ऊपर ना सिर्फ बोझ पड़ता है बल्कि डेवलपमेंट फंड्स जो है वो भी नाकाफ़ी होते हैं। तो इस हवाले से तहरीक चल रही है और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की क़ियादत में चल रही है। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी में मुख्तलिफ जो है ना तरह के लोग हैं। इसमें कौम परस्त भी हैं किसी हद तक, इसमें जो है वो बहुत सारे लोग जो है वो आज़ादी पसंद जो है वो हैं, ख़ुद मुख्तार कश्मीर के हामी हैं, इसमें इलाक़े पाकिस्तान वाले भी हैं और ये सारे मिल के एक 31 लोगों पर मुश्तमिल एक जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की सेंट्रल कमेटी है जिसको कोर कमेटी कहते हैं और तमाम फ़ैसले कोर कमेटी में तय पाते हैं। और ये 2022 में दिसंबर में 2022 में ये जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी उस वक्त बनी जब तमाम अवामी एक्शन कमेटियों को इकट्ठा करके एक बनाया गया। तो इस हवाले से मैं बताता रहा हूँ अपनी वीडियोस में कि किस तरह से पाकिस्तान जो है वो 567 कहा जाता है कि पुलिस रेंजर FC की प्लेटून्स उसने भेजी हैं वहाँ और 30,000 के करीब वो बनते हैं और उनको पूरे POJK में फैलाया है, शहरों में और टाउन्स में। अब मुज़ाकरात जो थे वो 27 सितंबर को नाकाम हो गए थे। जो मुज़फ़्फ़राबाद में नेगोशिएशंस थी, पाकिस्तान के जो हैं मिनिस्टर फॉर कश्मीर अफेयर्स वो आए थे और 2 मिनिस्टर्स थे, फिर POJK के कुछ मिनिस्टर्स थे और अवामी एक्शन कमेटी के मेंबर्स थे कोर कमेटी के। तो वो उन्होंने बाकी कहते हैं हमने सारी मान ली हैं बातें, पर ये 2 बातों पे हम नहीं मान सकते। एक ये कि जो आप कहते हैं पैसे काटें, इनके मराहत काटें, और दूसरा जो है वो हम जो नशिस्तें हैं, महाजरों की सीटें हैं, इस पर भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते। तो मुज़ाकरात नहीं हुए। वो पाकिस्तान का एक टाइम बाइंग टैक्टिक्स होता है हमेशा। तो वो मुज़ाकरात नाकाम हो गए और हड़ताल हुई आज। और जब आज हड़ताल हुई तो कई जगहों पर पाकिस्तान की जो प्रो पाकिस्तान ऑर्गेनाइजेशन है मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, जिसको अब लोग मुजरिम कॉन्फ्रेंस कह रहे हैं, उसके गुंडों ने एक मुतबादल रैली निकाली और जिस रास्ते से इन्होंने गुजरना था अवामी एक्शन कमेटी वालों ने, उसी रास्ते पे उन्होंने भी कहा कि हम दूसरी तरफ से हम गुजरेंगे। खैर वहाँ पे थोड़ी मुठभेड़ हुई। उसके बाद वहाँ पे मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के जो गुंडे थे उन्होंने फायरिंग की और उस फायरिंग के नतीजे में कई लोग ज़ख्मी हुए। एक लड़का है जो 5 उसके बच्चे थे वो शहीद कहते हैं हो गया।
اور تصادم ہوا بڑا سخت. اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ بھری ہوئی ہیں, میں نے یہاں ڈالنے کی ضرورت محسوس نہیں کیا, وہاں جا کے ان کو دیکھ سکتے ہیں. تو جو ہڑتال پہیہ جام ہڑتال ایک دن کے لیے ہونی تھی وہ اب آج بھی ہو رہی ہے, یعنی کل تو ہوئی ہے, آج بھی وہ پہیہ جام ہڑتال ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ جب تک جنہوں نے یہ حملہ کیا ہے ان کو گرفتار نہیں کیا جاتا وغیرہ وغیرہ اور انصاف نہیں دیا جاتا, اس وقت تک یہ ہڑتال جاری رہے گی. شوکت نواز میر صاحب بھی بڑے غصے میں ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک طرف پاکستانی آکوپائیڈ جموں کشمیر میں گولیاں چل رہی ہیں ہم لوگوں پہ, اور ہمارے ہی ریاست کے لوگ جو ہیں لداخ میں, ان کے اوپر بھی اب بھارتی CRPF نے گولیاں چلائی ہیں. اور پہلی دفعہ لداخ کے اندر 4 لاشوں کا تحفہ دیا. لداخ کی آبادی تھوڑی سی ہے, 3 لاکھ کی آبادی ہے لداخ کی, اور بے روزگاری وہاں بہت زیادہ ہے. اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی جب ہمارا مطالبہ تھا کہ UT بنے, لیکن UT بننے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں جو تحفظ فراہم کیا تھا 370 نے, وہ تحفظ کی چھتری ہٹ گئی ہے, اور یہاں تو مادر پیدر آزاد ہو گیا سارا. اور کوئی بھی آ رہا ہے یہاں پہ, وہ بنا رہے ہیں سولر پتہ نہیں پینل لگا کے سولر انرجی اور ونڈ انرجی کے لیے یہاں پہ سسٹم لا رہے ہیں, اور اس سے ہماری سارے گلیشیئر تباہ ہو جائیں گے, ہماری ایکالوجی تباہ ہو جائے گی. بہت تھوڑا سا رقبہ ہے جس کے اوپر پشمینہ بکریاں جو ہے وہ چرتی ہیں, اور پشمینہ جو ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے, اون پشمینہ کی جس کی بڑی دنیا میں مانگ ہے, اور اس کے اوپر ان کی اکانومی کا ایک بڑا حصہ اس پہ اس کا انحصار ہے. تو آپ نے تو کہا تھا یہاں فیکٹریاں لگیں گی, کارخانے پتہ نہیں لگیں گے, اور یہاں پہ نوکریاں ملیں گی, تو نوکریاں تو کسی کو نہیں ملی یہاں پہ اس طرح سے, اور بے روزگاری بہت زیادہ ہے یوتھ میں. پھر پاکستان میں جس طرح یہ کہتے ہیں کہ عوامی ایکشن کمیٹی والے یہ بھارت ان کے پیچھے ہے, بھارت کی لابیاں کام کر رہی ہیں, ان کو یورپ سے فنڈنگ آ رہی ہے, ادھر سے فنڈنگ آ رہی ہے. اسی طرح اب انہوں نے لداخ کے اوپر الزام لگانا شروع کر دیا کہ یہ جو لداخ کا سونم وانگچک ہے, جو ایک کلائمیٹ چینج ایکٹیوسٹ ہے, ماحولیات کے اوپر کام کرتا رہا ہے, اور BJP سے تعلق رکھتا تھا, BJP کا حمایتی تھا, مودی کا حمایتی تھا. یونین ٹیریٹری جب بنی ہے تو اس نے مبارکباد بھی دی اور شکریہ بھی ادا کیا کہ ہماری درینہ خواہش تھی کہ ہمیں یونین ٹیریٹری بنایا جائے. وہ شخص اب BJP کے خلاف ہو گیا, مودی وغیرہ نے اٹھا کے اس کو لداخ سے اٹھا کے راجستھان کی جیل میں ڈال دیا ہے. راجستھان کا کلائمیٹ اور لداخ کا کلائمیٹ بالکل فرق ہے, اور اس کے کلائمیٹ کے اثرات ہوتے ہیں انسان کے جسم پہ. لداخ کے لوگ اونچا مقام پہاڑوں پہ رہتے ہیں, یعنی کہ وہ ہائی الٹیچیوڈ ہے, اور یہ لو الٹیچیوڈ میں آپ اس کو اسکیپ گوٹ بنا رہے ہیں. تو اس طرح سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پوری ریاست میں جو ہے وہ اس وقت ایک تذبذب پایا جاتا ہے, ایک بے چینی پائی جاتی ہے, اور ہر طرف جو ہے. اچھا میں نے کشمیر بھی فون کیا, اور وہاں کچھ لوگوں سے بات کی, وہ کہنے لگے کہ میں نے کہا کہ یہ جو لداخ میں ہوا ہے اس کے اوپر آپ لوگوں نے کیوں نہیں کوئی پروٹیسٹ کیا, یا جو POJK میں ہو رہا ہے ان کی سولیڈیرٹی کے لیے کیوں نہیں پروٹیسٹ کرتے. انہوں نے کہا ڈاکٹر صاحب یہاں پہ کوئی بندہ منہ نہیں کھولتا, کیونکہ وہ جیسے ہی منہ کھولتا ہے وہ اٹھا لیا جاتا ہے. میرے لیے تو یہ ایک عجیب خبر تھی. میں نے کہا بھی ہمیں تو یہ ہے کہ آپ لوگ بڑے خوش ہیں وہاں پہ, اور اس نے کہا جی ٹھیک ہے ڈیولپمنٹ ہوئی ہے تھوڑی بہت جو بھی ہوا ہے, لیکن یہاں پہ بہت سختی ہے, یہاں کوئی شمولیت نہیں ہے. اور اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ عمر عبداللہ خود تنگ پڑا ہوا ہے, وہ تنگ پڑا ہوا ہے منوج سنہا جو گورنر ہے وہاں کا, اس سے. اور 11-12 مہینے ہو گئے ہیں الیکشن کو, اور یہ ابھی تک ہماری اسٹیٹ بحال نہیں کر رہے. تو میں نے کہا کہ اگر اتنی خاموشی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ لاوا تو پھر وہاں بھی پھٹے گا. ڈاکٹر صاحب دیکھیں کیا ہوتا ہے پتہ نہیں, لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ کوئی بندہ کوئی بات نہیں کر سکتا. تو یہ تو باتیں اب سامنے جو آ رہی ہیں یہ بالکل متضاد ہیں, بالکل الٹ ہیں اس بات کے جو ہمیں بھارت کا میڈیا بتاتا رہا ہے, یا جو بھارت کا اخبارات بتاتے رہے ہیں, جو بھارت کے لیڈر ہمیں بتاتے رہے ہیں کہ جی وہاں تو دودھ اور پتہ نہیں شہد کی نہریں بہنے لگ گئی ہیں. ایسی بات جو ہے وہ اب نظر آ رہا ہے کہ نہیں ہے, بلکہ یہ سارا جو 370 کو ختم کرنے کا یہ جو پلان تھا, اس کا تعلق بھارت کے جو بڑے سرمایہ دار ہیں ان کے لیے ایک نئی منڈی کھولنا تھا. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اس پہ پھر کبھی تفصیل سے بات کریں گے.
اس وقت کے لیے اتنا ہی. خون ادھر بھی بہہ رہا ہے اور خون ادھر بھی بہہ رہا ہے اور خون ادھر بھی بہہ رہا ہے. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اس وقت کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے.